السلام علیکم وعلیکم السلام کیسے ہیں سر آپ اچھا صاحب ہماری اسلامی تعلیمات میں بہت سی ایسی چیزیں شامل کر دی گئی ہیں جس پہ بحث ہونا ضروری ہے جیسے کہ حضرت علی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ آل اینڈ آل ہیں اللہ تعالیٰ نے انہیں چنا ہے اور وہی سب کو آگے بانٹیں گے اور وہ مقام ربوبیت کا عکاس ہے آپ دین اسلام کی روشنی میں بتائیں کیا یہ عقیدہ رکھنا درست ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم دیکھیں اصل ہمارے دین کی جو بنیاد ہے وہ ہے اللہ زبان کی توحید پر اللہ زبان کی توحید کا یہ مطلب ہے کہ یہ اس چیز کو بات کو مان لینا کہ سوائے اللہ سبحان و تعالیٰ کے کوئی زندہ جو نہیں ہے جو بھی آدم کی نسل میں سے انسان آئے گا وہ ایک نہ ایک دن مرے گا اور زندہ سے جائے گا اور پھر اس کو قیامت کے روز دوبارہ زندہ کیا جائے گا اس کا حساب ہوگا بیسکلی یہ ضمین یہ ارتھ جو ہے یہ ہماری امتحان گاہ ہے انسان کو یہاں بھیجا گیا تاکہ اللہ سبحانہ اس کو آزمائیں جو اللہ سبحانہ کی ازمائش میں پورے اتریں گے ان کے لیے وہی مقام ہے جہاں سے انسان کو نکالا گیا یعنی جنت اور جو اس کے کہنے پر نہیں چلیں گے ابلیس کی پیروکاری کریں گے ان کے لیے ایک لیلہ مقام بنا لیا ہے جس کو دو جہنم کیا جہنم کہا جاتا ہے ابھی دیکھیں ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو دین ہے دین اسلام یہ سب سے معتبر کیوں بنا یہ اس لیے سب سے پہلے والے دین ہو یعنی تورا زبور انجیر وہ ان سے اس لیے اس کو اہمیت دی گئی امپورٹنٹ دی گئی کہ ان کتابوں کو جو پیروکار تھوڑے اہل وہ علم سے ہٹ گئے اللہ کی تحیر سے تھوڑا سا وہ آگے پیچھے ہوئے یہ خالصاً توحید پر دین ہے اس کی بنیاد ہی لا الہ الا اللہ پر ہے کہ اللہ کے سوا کوئی بھی نہیں کچھ بھی نہیں اللہ ایک ہے اور اللہ کے سوا کچھ بھی نہیں یہ ہے اس کلمے کی بیس جب ہم اس بیس سے ہٹیں گے تو ہم دین اسلام سے خارج رہ جائیں جب آپ دیکھیں سورہ بکرا میں ہیں وہ جب یہودیوں نے کہا اور عیسائیوں نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کوئی نبی نہیں آپ اسے رکھ رہے ہیں آپ جو ہدی نصارہ ہو جائیں تو افلاپ پا جائیں اقولہ تہتاد آپ جو نشارہ ہو جائیں تو افلاپ پا جائیں گے جبکہ اللہ سبحان نے اپنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن میں یہ کہا کہ کل بال ملت ابراہیم حنیفہ ما کانچ رکھے تو اللہ سبحان نے کہا اپنے نبی سے کہ آپ کہہ دیجئے کہ میں تو ملت ابراہیم پر رہوں گا دین ابراہیم پر رہوں گا جو کہ ایک طرف حق ہو کر رہنے والا انیفہ انیفہ کا انیفہ کا یہ مطلب ہے ایک طرف یعنی ایک ہی بات کہ اللہ کے سوا کچھ نہیں ہے اللہ کی تحید کے پرچار کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے اللہ سبحان نے ہزاروں سال پہلے ابراہیم کے اس طریق کو بہت پسند کیا اور بہت بر اور اس سے وعدہ کیا کہ میں جتنے پیغمبر بیٹھوں گا تیری نسل سے بیٹھوں گا اور تیرا خیال رکھوں گا تیری نسل کا خیال رکھوں گا اور تیرے دین کو کبھی نہیں چھوڑوں گا ابھی آخرت میں پہلے حضرت اسحاق تھے ان کے بیٹے پہلے والے پیغمبر جو قومی یہود پر آئے اسرائیل پر آئے وہ انہی کی نسل میں تھے آخری نبی جو حضرت اسماعیل السلام کی لڑی سے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کو بھیجا گیا ان دنوں کے بعد ان کو کتاب دی گئی قرآن مجید تو اس کا موٹو اس کا مقصد یہ ہے اس کا مین ابجیکٹ یہ ہے کہ اللہ کی توحید پر رہیں یہ ہے دین ابراہیم دین ابراہیم میں توحید کے بغیر کوئی گزارا نہیں ہے میں حیران ہوں ہندوستان اور پاکستان میں ایسی دین میں ملاوٹ کر دی اتنے فرقے کیسے لیے انہوں نے ان کا دماغ چر گیا کیا ہو گیا ان کے دماغوں کو ان کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ دین کی تمیری نو ہی توحید پر ہے اگر آپ توحید کا ایک لفظ بھی چھوڑیں گے تو آپ دین اسلام سے کھا رہے تھے پتہ نہیں ہم نے کوئی دوسرا دین اپنا لیا ایسی باتیں کرنا کہ حضرت علی کرم اللہ جو کہ اللہ کے بڑے نیک بندے ہیں اللہ ایسے وہ نیک بندے ہیں بہترین صحابی ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ بہترین صحابیوں میں سے ہیں نہ صرف وہ صحابی ہیں بلکہ وہ ان کے اہل بیت یعنی کہ ان کے خاندان سے ہیں ان کی قریبی رشتہ دار کے سگے بھائی ہیں وہ ان کے چچا دار بھائی ہیں یہ رتبہ ہے پھر آپ کے دماد ہوئے وہ وہ ان کی فیملی بن گئی وہ خاندان میں سے اے اے ہیں اس لیے ان کا بڑا رتبہ ہے ایسی باتیں کر کے ان کو خدا کا مجرم نہ دے دے. انہوں نے ساری زندگی بڑے وقار سے اللہ کی توحید پر گزاری وہ بڑے ملنسار, بڑے ملنسار بہادر ترین انسان تھے اور سخی انسان تھے ایسی ساری زنگی انہوں نے بہترین گزاری اللہ کی ایمان پر گزاری تو ایسی باتیں کر کر کے ان کا کیا مطلب ہے جو بعد میں عقیدہ رکھنے کا یہ مطلب تو نہیں کہ آپ اس طرح عقیدہ رکھے گونے کو انہیں کو کر دیں تاکہ قیامت خدا انہیں کو پوچھتا رہے کہ کیا آپ نے تلقین کی تھی ایسا کرنا یہ کیوں ایسا کرتے ہیں ان کو شرم نہیں آتی یہ جہالت کے مارے ہوئے یہ جان کے کرتے ہیں یہ ذاکرین جو ہے اس طرح کی باتیں پھیلانا سراسر کفر ہے وہ تو سارے زندگی کی توحید پر ہے جن کا نام حضرت علی کرم واجو بڑے نیک شخصیت ہے میں تو ان کی شخصیت سے بہت زیادہ متاثر ہوں وہ ہمارے دین اسلام کے سپاہ سلاروں میں سے بہترین سب سے بہترین سپاہ سرار تھے وہ کبھی آج تک جنگ نہیں ہارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کا علم دے کر جب بھی ان کو بھیجا وہ فاتح قرار پائے سجاد ان کے اندر کوڑ کوڑ پڑ اور اسی طرح توحید بھی اگر آج ان کو بلایا جائے تو ان کو کہا جائے کہ آپ کے بارے میں لوگ کس طرح کی باتیں کرتے وہ یقیناً رینج ہوں گے ان سب سے یہ کوئی عقیدہ نہیں ہے وہ ایک بہترین ہیں. ان سے پتہ نہیں کیا کہنا جوڑا ہوا ہے ہے یہ کفر ہے. ایسا کرنا دین اسلام سے خارج ہونے کے مرادف ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو صاف حکم ہے کہ آپ ملت ابراہیم پر رہنا آپ دین ابراہیم پر رہنا ابھی دیکھ رہے وہ تو باتیں کرتے ہیں جی وہ فلانا ہو گیا ہمارے نبی ہم زیادہ موتبر ہیں یہ تو اپنی باتیں ہیں نا اسرائیل کے لوگوں کی اور بعض مسیح کے ماننے والوں نے ایسا صبر کیا کہ اس نبی کی شاید کوئی ضرورت نہیں تھی یہ کوئی زبردستی بر تلوار کے زور پہ ایسا نہیں ہے اور دوسرے دیکھیں نا نبیوں میں تفریق کرنا ہمارے مسلمانوں کے لیے منع ہے ممنوع ہے قرآن واضح کر رہے سورہ بکرہ لا نفرقو کو حدا حدمن اور ہم ان میں سے کسی ایک پہ بھی تفریق نہیں کرتے منہ اللہ مسلم اور ہم سب تو اللہ ہی کے فرمبردار ہیں یہ ہے دین اسلام میں ان لوگوں سے درخواست کرتا ہوں کہ ایسی منگرد باتیں نہ پھیلائیں جن کا دین اسلام سے کوئی تعلق نہیں وہ ایک نیک شخصیت تھے بہترین کردار کے حامل شخصیت تھے انہوں نے دین اسلام کی بڑی خدمت کی انہوں نے اللہ اس کے رسول کی بڑی اطاعت کی ساری زندگی اطاعت میں گزاری ایسی باتیں ان کے ساتھ منصوب کر کے ایسے گناہگاری کرنا ہے ایسا شرک پھیلانا ہے جو اللہ کو قتل پسند نہیں ہے اللہ سبحان کو سب سے جو بری چیز ہے کہ کسی اور کو اس کا شریک کر دینا خواب وہ نبی ہو کوئی ولی ہو کوئی نیک شخصیت ہو یہ بہت بڑا جرم ہے بہت بڑا گناہ ہے اس لیے اسے پرہیز کریں میں اس سے زیادہ ان کو کیا کہہ سکتا ہوں یہ صرف اور جہالت کے مارے ہوئے لوگ ہیں اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے